غزہ جل رہا ہے اور مسلم امہ خاموش ہے. قلم اٹھائیے اور غزہ کے نام 200 لفظوں پہ مبنی خط لکھیے جس میں ہوں غزہ کے لیے آپ کے دلی جذبات کا اظہار. عمر جنس کی کوئی قید نہیں. اور بتاتے چلے ہر خط شیبہ ڈائجسٹ پہ اپلوڈ ہوگا, شمارے میں شامل کیا جائے گا اور حصہ لینے والے تمام دوستوں کو ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ کے ساتھ نوازا جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ نور الجنت کی کتاب تحفہ دیا جائے گا. پہلے 3 بہترین خطوط کو اسپیکٹرم کا تحفہ پیش کیا جائے گا. خط بھیجنے کی آخری تاریخ 15 نومبر 2023 ہے اور جبکہ نتائج کا اعلان انشاءاللہ 1 دسمبر 2023 کو کیا جائے گا. شکریہ.